السلام علیکم ناظرین تاں دی صرف جریک نیوز مایا غلام مصطفی جمالی ناظرین میرپور خاص ما تاں کے بیرو چیف شاہد میمن جی خبر دیندو ہلاں تے ضلع میرپور خاص دے تعلقے سندڑی تھانے جی حد میں باسر ساون مختار علی اکبر علی معشوق فتح محمد پاور حملو کرے پوریت صاحب خان عابد پاور کے زخمی کرے چھڈیو متاثرین جو احتجاج انصاف جی گھر صاف نہ گدائندے چیو تا باسر اسان جی زمین تکویٹ آئن اساں کے چون تھا زمین وکرو کرے اساں کے جو گوٹ خالی کرے ہلیا ونو نہ تا اواں کے زندہ نہ چھڈیندا سوں متاثرین سخت احتجاج کندے بدھایو تا حد جی پولیس جوابدارن سا بٹ بنل ہے اساں تے حملے جو نکیز داخل کیا وے نہیں اساں کے تحفظ ڈن پی ونے جوابدار وری خاموش نہ رہن جے صورت میں سخت نتیجہ بھوگن جی دھمکیوں دے رہا ہیں انہوں نے آئی جی سندھ پولیس کراچی ڈی آئی جی ایس ایس پی میرپور خاص اعلیٰ عملدارن کا انصاف جی گھر کئی ہے